अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी के खिलाफ तहरीक अदम इत्माद में अपोजिशन के जिन 14 सेनेटर्स ने वोट कास्ट नहीं किया था या सादिक संजरानी को बचाने के लिए वोट कास्ट किया था, अपने वोट खराब किए थे और उनकी तलाश के लिए, उनका सुराग लगाने के लिए नून लीग और पीपल्स पार्टी ने फैक्ट फाइंडिंग कमेटियां कायम की थी। इस फैक्ट फाइंडिंग कमेटी के हवाले से पीपल्स पार्टी तो पेशरफ्त कर रही है। पीपल्स पार्टी ने खबर यह है कि पीपल्स पार्टी की जो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी है यूसुफ रजा गिलानी की सरबराही में, जिसमें नैयर बुखारी, फरतुल्लाह बाबर और दीगर सईद गनी, साबिर बलोच शामिल हैं, ये 5 अरकान पर मुश्तमिल फैक्ट फाइंडिंग कमेटी है पीपल्स पार्टी की। उसकी पेशरफ्त यह है कि पीपल्स पार्टी की नायब सदर हैं शेरी रहमान, जो सेनेटर भी हैं, पार्लिमानी लीडर भी हैं पीपल्स पार्टी की सेनेट में, उनको तलब किया था इस कमेटी ने, फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने, और वो पेश हुई हैं। इनके अलावा शेरी रहमान से भी पूछताछ की गई है, उनसे सवालात किए गए हैं कि तहरीक कैसे नाकाम हुई, क्यों नाकाम हुई, आपके पास क्या इंफॉर्मेशन है, आपने वोट कास्ट किया था पार्टी पॉलिसी के मुताबिक या नहीं, या सादिक संजरानी के हक में आपने वोट कास्ट किया था। तो शेरी रहमान के अलावा ससुई पली जो सेनेटर हैं पीपल्स पार्टी की, उनको भी फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने तलब किया था, वो भी पेश होकर सफाई अपने दे चुकी हैं, देकर आई हैं। और कृष्णा कुमारी जो थरपारकर से सेनेटर मुंतखब हुई थी पहली दफा, उनको भी तलब किया था। ज्ञानचंद हैं पीपल्स पार्टी के सेनेटर, इनको इन समेत कुछ सेनेटर्स मजीद भी हैं जिनको फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने तलब किया था और वो पेश हुए उसमें कमेटी में, और इनसे यही सवालात किए गए कि तहरीक कैसे नाकाम हुई चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी के खिलाफ, और आप लोगों पर कोई दबाव या फोन कॉल्स या धमकी, थ्रेट या कोई लालच, कोई हार्स ट्रेडिंग, इस तरह के सवालात उनसे पूछे गए हैं। लेकिन इन्होंने फिलहाल अभी तक जो हमारी इतलात हैं कि इन्होंने इनकार कर दिया है कि किसी किस्म की कोई हार्स ट्रेडिंग हमने नहीं की और हमारे ऊपर किसी किस्म का कोई दबाव भी नहीं था, हमें कोई फ़ोन कॉल्स भी नहीं आई, हमें कोई किसी किस्म की लालच भी नहीं दी गई, कोई किसी किस्म का थ्रेट, दबाव या धमकी जो है किसी किस्म की नहीं दी गई। और हमने अपनी पार्टी के फैसले के मुताबिक सादिक संजरानी के खिलाफ तहरीक अदम इत्माद के हक में वोट दिया है, ये इन सेनेटर्स ने कहा है कमेटी में। और कमेटी, पीपल्स पार्टी की जो कमेटी है, वो मजीद जो सेनेटर्स हैं पीपल्स पार्टी के, तकरीबन तमाम सेनेटर्स को बुलाने का उसने फैसला कर लिया है और 4 तकरीबन इजलास अभी तक हो चुके हैं फैक्ट फाइंडिंग कमेटी के। लेकिन अभी तक निशानदही तो किसी की नहीं की गई, लेकिन निशानदही दायर है, हो सकता है कमेटी करे या न करे, ये तो तहकीकात जो कर रही है कमेटी, उस तहकीकात की रोशनी में जो उनके पास बयानात कलमबंद हो रहे हैं, जो मौक़िफ़ आ रहा है सेनेटर्स का, उसकी रोशनी में अपनी सिफारिशात कमेटी यकीनन तैयार करेगी और वो चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को देगी। तब तक फिलहाल अभी तक निशानदही की खबर तो कमेटी ने जारी भी नहीं करनी फिलहाल, क्योंकि उसने हतमी सिफारिशात में सारा कुछ अपना कमेंट्स भी देने हैं और अपना फैसला भी देना है। सिफारिशात जो हैं या अपनी राय जो है वो चेयरमैन पीपल्स पार्टी को बिलावल भुट्टो जरदारी को सिफारिशात में पेश करनी है। फिलहाल इन्होंने इनकार कर दिया है, तरदीद कर दी है पीपल्स पार्टी के जो सेनेटर्स शरीक हुए हैं। ये तो है पीपल्स पार्टी की साइड से खबर जो हमें मिली है, लेकिन नून लीग की तरफ से किसी किस्म की खबर, किसी किस्म की कोई पेशरफ्त अभी तक नहीं हो सकी है, क्योंकि नून लीग ने राणा मकबूल जो है सेनेटर, उनकी सरबराही में कमेटी कायम करने का ऐलान तो शहबाज शरीफ साहब ने किया था, लेकिन सिर्फ कन्वीनर का ही नाम अनाउंस किया गया था कि राणा मकबूल कन्वीनर होंगे कमेटी के, और कमेटी में अरकान कौन कौन से होंगे ये अभी तक कमेटी कंप्लीट ही नहीं हुई। नून लीग की तरफ से अभी तक कमेटी के अरकान के नाम अनाउंस नहीं किए गए और कमेटी कोई किसी किस्म का काम अभी तक शुरू नहीं कर सकी। नून लीग की कमेटी, पीपल्स पार्टी की कमेटी काम कर रही है और ख्वाजा आसिफ ने पीपल्स पार्टी पर इल्ज़ाम लगाया था कि आसिफ अली जरदारी पे भरोसा करना हमारा गलत फैसला था, और मैंने पार्टी को पहले ही कहा था
کہ آصف علی زرداری دھوکہ کریں گے، ان پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ بیان تو دے دیا تھا، خواجہ سے بادشاہ آدمی ہے، لیکن ان کی پارٹی سے بھی تو پوچھے نا کہ آپ کے پارٹی کے سینیٹرز پر بھی، نون لیگ کے سینیٹرز بھی مارکیٹ میں ڈسکس ہوتے رہے، جس طرح پیپلز پارٹی کے بھی ہوتے رہے ہیں۔ تمام جماعتوں کے سینیٹرز پر شک تھا، کوئی بھی کسی کا اسپیسیفک کسی کا نام تو نہیں آیا تھا کہ فلاں بندے نے ووٹ نہیں دیا، ثبوت تو کسی کے پاس نہیں ہے، لیکن جو مارکیٹ میں نام گردش کر رہے تھے، نون لیگ کے سینیٹرز کے بھی تھے، کلثوم پروین کا نام مارکیٹ میں چلتا آ رہا تھا۔ کلثوم پروین سے میں نے خود بھی ایک دن پوچھا تھا تحریک عدم اعتماد پیش ہونے سے پہلے کہ میڈم آپ کے لیے کہا جا رہا ہے کہ آپ شاید صادق سنجرانی کو بچانے کے لیے ووٹ کاسٹ کریں گی اور پارٹی فیصلے کے خلاف دیں گی، صادق سنجرانی کے حق میں دیں گی، تو انہوں نے مسکرا کر کہا طنزاً، ہاں ہاں جی بالکل آپ نے صحیح سنا ہے، یعنی ہاں بھی کی، طنز بھی کیا اور مسکرائیں بھی۔ اسی طرح پیر صابر شاہ کا نام ڈسکس ہوتا رہا کہ پیر صابر شاہ نے پہلے دن جب دستخط کیے جا رہے تھے سینیٹرز کی طرف سے، راجہ ظفر الحق جو اپوزیشن لیڈر ہیں سینٹ میں، انہوں نے جب دستخط کرا رہے تھے تمام سینیٹرز سے، تو اس وقت پیر صابر شاہ ہی تھے اور رحمان ملک، انہوں نے اعتراض کیا تھا کہ چیئرمین سینٹ کے خلاف تحریک عدم اعتماد کیوں پیش کی جا رہی ہے، کیوں ان کو ہٹایا جا رہا ہے، کس سے فیصلہ کیا گیا، پوچھا گیا ہے، کس سے مشورہ کیا گیا ہے، ہمیں تو کسی قسم کا کسی نے مشورہ نہیں کیا اور کسی نے اعتماد میں نہیں لیا۔ جس پر شیری رحمان، مصطفیٰ نواز کھوکھر کی رحمان ملک کے ساتھ ہوئی تھی جھڑپ، اور جو مصدق ملک کی جھڑپ ہوئی تھی پیر صابر شاہ کے ساتھ، اور ان کو پیر صابر شاہ کو، رحمان ملک کو یہ بتایا گیا تھا کہ پارٹی قیادت نے صرف فیصلہ نہیں کیا، یہ تمام پارٹیوں کی قیادت نے متفقہ طور پر اے پی سی میں فیصلہ کیا ہے، اور اسی لیے ہمیں اس پر اعتراض نہیں کرنا چاہیے، تمام جو قائدین ہیں ان کا فیصلہ ہمیں قبول ہے اور آپ دونوں کو بھی قبول کرنا چاہیے۔ یہ پیر صابر شاہ کو بھی کہا گیا تھا، تو ان کے نام چلے تھے، ڈسکس ہو رہے تھے کہ شاید یہ ووٹ نہیں دیں گے چیئرمین سینٹ کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے حق میں، اور اس کے ان شکوک و شبہات کے باوجود نون لیگ نے ابھی تک کمیٹی کا مکمل نہیں کی اور کمیٹی کے ارکان کے نام اناؤنس تک نہیں کیے، صرف رانا مقبول کنوینر کا نام شہباز شریف نے اناؤنس کر دیا تھا، اس کے بعد کسی قسم کی کوئی انکوائری نون لیگ کی طرف سے ابھی تک سامنے نہیں آ سکی، نہ پروسیس ہو سکا ہے، نہ کمیٹی قائم ہو سکی ہے۔ پیپلز پارٹی کم از کم کمیٹی قائم کر دی ہے اور کمیٹی میں بلایا جا رہا ہے، سیریسلی بلایا جا رہا ہے سینیٹرز کو، کیونکہ اگر چیئرمین سینٹ کو نہ ہٹانا ہوتا پیپلز پارٹی کو، تو پیپلز پارٹی کبھی بھی ایسا فیصلہ نہ کراتی۔ اور یہ ہمیں یاد ہے کہ یہ جو زاہد خان ہے اے این پی کے ترجمان، انہوں نے سب سے پہلے جو اے پی سی ہوئی تھی جس میں فیصلہ کیا گیا تھا کہ چیئرمین سینٹ کو ہٹایا جائے گا، تو اس میں زاہد خان نے اس اے پی سی سے بھی کچھ دن پہلے، ہفتہ 10 دن پہلے، یہ پیپلز پارٹی سے بھی مطالبہ کیا تھا کہ اگر پیپلز پارٹی حکومت کے خلاف تحریک چلانے میں سیریس ہے تو پھر سب سے پہلے چیئرمین سینٹ کو ہٹایا جائے، جس کو پیپلز پارٹی نے منتخب کرایا تھا۔ تو یہی تجویز پھر اے این پی کے سربراہ اسفندیار ولی نے آل پارٹیز کانفرنس میں رکھی تھی، اور آصف زرداری سے بھی، بلاول بھٹو زرداری سے بھی، ان کو بھی کنونس کر دیا گیا تھا۔ تو بلاول بھٹو زرداری نے اے پی سی میں اتفاق کیا کہ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کو ہٹایا جائے گا، اور آصف علی زرداری بھی اس پر راضی تھے۔ لیکن اگر کہا جا رہا ہے کہ اگر پیپلز پارٹی کے جو ذرائع ہیں وہ ان کا یہ کلیم ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر پیپلز پارٹی سیریس نہ ہوتی تو پیپلز پارٹی کسی بھی صورت یہ فیصلہ نہ کراتی، اور اس کے باوجود جب تحریک ناکام ہو گئی تھی تو آصف علی زرداری سے جب پوچھا گیا تھا تو آصف علی زرداری نے کہا تھا کہ ہم دوبارہ تحریک لائیں گے، 3 مہینے کا انہوں نے ٹائم کہا تھا، لیکن 3 مہینے کا نہیں ہے، زیادہ ہے۔ تو آصف علی زرداری نے دوبارہ بھی کہا تھا، لیکن بعد میں پھر مولانا فضل الرحمان اور باقی جو رہنما ہے، قائدین ہیں، انہوں نے ڈسکس کیا، جو دوسری اے پی سی ہوئی اس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ ایک دفعہ تحریک ہم پیش کر چکے ہیں اور اپوزیشن کو بڑا شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور ان کے 14 سینیٹرز جو ہیں وہ بک گئے یا دباؤ میں آ گئے یا ڈر گئے یا لالچ میں آ گئے، جو بھی انہوں نے ووٹ اپنے خراب کر دیے اور وہ تحریک کو ناکام بنا دیا۔ 64 بندے کھڑے تھے اور 50 ووٹ نکلے،
تو اس وجہ سے مولانا فضل الرحمان اور دیگر رہنماؤں کا یہ موقف ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ دوبارہ تحریک پیش کر کے مزید سینیٹرز ہمارے بک جائیں یا دباؤ میں آ جائیں، مزید سینیٹرز ایکسپوز ہو جائیں، اپوزیشن مزید گندی ہو۔ اسی وجہ سے اب مزید دوبارہ تحریک پیش نہ کی جائے، یہ مولانا فضل الرحمان اور دیگر رہنماؤں کا یہ موقف ہے۔ تو اب دوبارہ تو تحریک پیش نہیں ہوگی، لیکن سینیٹرز کی تلاش بہرحال ابھی پیپلز پارٹی تو کر رہی ہے، سراغ لگانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن نون لیگ کی طرف سے ابھی تک کسی قسم کی کوئی پیش رفت سامنے نہیں آئی۔